بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاءت سيارة فأرسلوا والدهم فأدلى دلوة قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون عزيز طلبة اكرام سورہ یوسف آیت نمبر انیس یہ دوسرا مقام ہے مقام یوسفی جو کہ بارہ مقامات پر مشتمل ہے کہ حضرت یوسف علیہ صلاۃ والسلام کا فروخت کرنا اور پھر اس سے مدین کا سفر اور مدین سے پھر عزیز مصر کے گھر اس کا حاصل یہی ہے وجا اد سیارت الف عرصل الدہ فعد اور ایک قافلے والے آئے تو انہوں نے اپنے پانی لانے والوں کو بھیجا پس فعد اللہ دلوا اس پانی لانے والے نے اپنا ڈول ڈالا کنویں کے اندر اور اس نے کہا یا بشرا حاضہ غلام ہائے خوشخبری یہ تو ایک لڑکا ہے وہ اثر و اور انہوں نے اس کو اپنا سامان تجارت سمجھ کر چھپا رکھا و اللہ بما بیمایا ملون اللہ خوب جانتا ہے جو ان کی کارگزاریاں تھیں جو کچھ وہ کر رہے تھے حضرت یوسف علیہ اللہۃ والسلام کے بھائیوں نے یوسف کو کھوئے میں پھینک دیا اور وہ چلے گئے تو اس کھوئیں کے کنارے میں جو نیچے پانی تھا اور سیڈ میں ایک خالی جگہ تھی یا پتھر کی چٹان تھی اس پر حضرت یوسف علیہ السلام بیٹھے رہے بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ ان کے بڑے بھائی یہودہ وہ روزانہ آتے تھے اور ان کو کھانا لا کر دیتے تھے تو اچانک شام سے مصر جانے والا ایک قافلہ تھا اور وہ شام سے مصر کی طرف جو روانہ ہونے والا قافلہ تھا وہ راستہ بھول کر اس جنگل اور صحرا کی طرف آ پہنچا اور اس قافلے والوں کے اندر ایک جو پانی لانے والے ہوتے ہیں جن کو والدہ کہا جاتا ہے, ہے, ہے وہ اس کھویں کے اوپر آ پہنچے سیارہ تو قافلے کا معنی ہے جو قافلہ سفر تجارت کے لیے چلتا ہے اور ارسل ارسل ارسال کا معنی بہجنے کے ہیں اور وارد کا معنی ہے قافلے کے آگے کچھ چھوٹا سا قافلہ ہوتا ہے چند افراد پر مشتمل جو ان کے پانی کا اور لکڑیوں کا اور رات کی رہائش کا انتظام کرتا رہتا ہے عدلا کا معنی ہوا کے اندر بول ڈول ڈالنا پانی نکالنے کے لیے یدلی ادلا ان باب فالس ہے تو لوگوں کی نظر میں تو یہ کوئی اتفاقی بات تھی کہ شامی قافلہ جو ہے وہ رستہ بھول کر یہاں ہے اور غیر آباد علاقہ کھوئیں کے اندر ان کا سابقہ پڑا لیکن یہ رازی کائنات کا جاننے والا جانتا ہے کہ یہ سب واقعات ایک مربوط اور ایک مستحکم نظام کی ملی ہوئی کڑیاں ہیں کہ یوسف کو پیدا کرنے والا اور اس کی حفاظت کرنے والا ہی قافلہ کو راستہ سے ہٹا کر یہاں لاتا ہے اور اس کے آدمیوں کو اس غیر آباد کنویں پر بھیجتا ہے گوئے کہ یہی حال تمام واقعات کا اندر ہے جس کو عام انسان اتفاقی اور حوادثات سمجھتے ہیں اور فلسفہ والے ان کو بخت اور اتفاق کہا کرتا ہے لیکن حقیقت میں نظام کائنات سے ناواقفیت کی مبنی پر ایسا ہوتا ہے ورنہ سلسلہ تکوین میں کوئی بخت اور اتفاق نہیں حق سبحان ہو و تعلیٰ فعل المایرید ہے اس کی مخفی تو وہ آدمی جو کنویں سے پانی نکالنے کے لیے آیا تھا اس کا نام مالک بن دوبر تھا وہ جب کھویں پر پہنچا اور اس نے اپنا ڈول ڈالا حضرت یوسف علیہ السلام نے اس ڈول کی رسی کو پکڑ لیا اور اس آدمی نے بڑا زور لگایا اور کھینچا تو دیکھا تو سامنے ایک ہستی کا چہرہ سامنے آ گیا ہے اور انتہائی حسین اور جمال جو اپنے حسن و جمال میں بے مثال تھا اس کو دیکھ کر اس شخص نے خوشی کی وجہ سے کہا یا بشرہ حاضر غلام آئے خوشخبری یہ تو ایک لڑکا ہے اور وہ بہت خوش ہوا تو فوراً اس کی ذہن بدلی اور بدلتے ہی اس نے کہا کہ اس کو میں اپنا غلام بنا کر ہم اس کو بیچیں گے سب قافلے والوں کو بتا دیں تو پھر سب اس میں شریک ہوں گے وہ عصروح ہوں اور اس انہوں نے وہ جو پانی نکالنے والے تھے انہوں نے اس کو چھپا رکھا بےضا وہ عصروح ہو یہ جو قافلے والے ہے یہ جو واردت ہے اس نے اس کو اپنا سامان سمجھ کر چھپا رکھا کہ سب قافلے والے ہمارے ساتھ اس میں شریک نہ رہیں یا روح کا معنی یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام کے بھائی جو اس کو کھانا لانے کے لیے آتے تھے انہوں نے آ کر تیسرے دن دیکھا کہ یوسف کنویں کے اندر نہیں ہے تو وہ بڑا بھائی جا کر باقی دوسرے بھائیوں کو بتایا کہ یوسف تو نہیں ہے تو وہ دوڑتے ہوئے آئے اور معلومات کی تحقیق کی تو قافلے والوں کے پاس یوسف نکل آیا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو ہمارا غلام ہے اور یہ ہم سے باغا ہوا ہے تو لہٰذا ان کے اوپر روب جمایا آخر کار ان پر انہوں نے فروخت کر دیا تو وہ اثر یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے اس کے حال یعنی یوسف کے حال کو چھپائے رکھا کہ حقیقت حال کیا تھا بزاعتاً سامان سمجھ کر واللہ علیم بما بیما اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ یہ کر رہے تھے ان کی کارگزاریاں یوسف نے کیا یوسف کے بھائیوں نے کیا کیا اور قافلے والے کیا کر رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی کیا کرنا چاہے گا اللہ تعالی تو حکیم اور قادر مطلق ذات ہے اللہ تعالی اپنی علم اور قدرت کے آگے اس کا کیا نظام کرنے والے ہیں اللہ نے ان کو چھوڑا اپنی مرضی پر کہ جو کچھ کر رہے ہیں کرنے دو